अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप हज़रात बखैर आफियत होंगे। दोस्तों, आज मदरसे में पढ़ाने वाले असातिज़ा किराम के लिए, उलमाए किराम के लिए एक बहुत बड़ा पैगाम है, एक बहुत बड़ी खुशी है। इसलिए कि आम तौर से जो उलमाए किराम मदरसों में पढ़ाते हैं और पढ़ाई का तदरीस व तालीम का जो खिदमत अंजाम देते हैं, तो उनका हाल बुरा होता है, उनका तनख्वाहें कम होती है, जिसके वजह से उन्हें परेशानियां होती हैं। लेकिन दोस्तों, आपको हम एक ऐसे मदरसे की तरफ ले जाते हैं, एक ऐसी शख्सियत की तरफ ले जाते हैं जहां के मुहतमिम साहब, जहां के प्रबंधक साहब तमाम असातिज़ा को, वहां के पढ़ाने वाले सारे टीचर को एक मुहतमिम का दर्जा दे रखे हैं। और साथ ही में वहां पे पैसे की भी किल्लत नहीं है। और जिस असातिज़ा का, जिस उलमाए किराम का जो उनके मदरसे में पढ़ा रहे हैं, अगर उनकी शादी हो गई तो तनख्वाह बढ़ गया, अगर बच्चे हो गए तो तनख्वाह बढ़ गया। यहाँ तक कि किसी तरह का कोई हादसा अगर पढ़ाने के दरमियान, यानी आप मुदर्रिस हैं मदरसे के, अगर आपके साथ कोई हादसा पेश आता है तो उस मुहतमिम साहब की तरफ से दवा इलाज का पूरा इंतजाम है, पूरा खर्च दिया है। वो शख्सियत है मौलाना इलियास गुम्मन साहब, जो पाकिस्तान के रहने वाले हैं, मुनाज़िर इस्लाम हैं। और वाकई में मैं भी उनसे बड़ा अकीदत रखता हूँ और उनका इल्मी पैमाना बड़ा ऊंचे दर्जे का है और उनका इल्म बड़े आले दर्जे का है। उनका अखलाक, उनका मामलात बहुत ही अच्छा लगता है। इसलिए दोस्तों, मैं अक्सर मौलाना इलियास गुम्मन साहब का वीडियो देखता हूँ और उनसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। बल्कि तो मौलाना इलियास गुम्मन साहब दामत बरकातहू में एक मरतबा फरमा रहे थे कि मेरा एक मरतबा दारुल उलूम देवबंद में जाना हुआ, तो वहाँ के जो मुहतमिम, फिलहाल जो मुहतमिम अबुल कासिम नोमानी साहब हैं, उनसे मुलाकात हुई। तो मुफ्ती अबुल कासिम नोमानी साहब, वहाँ के प्रबंधक साहब ने कहा कि मौलाना इलियास गुम्मन साहब, मैं आपकी तकरीरें सुनता हूँ, मैं आपके बयानात सुनता हूँ और बहुत कुछ सीखने को मिलता है। दोस्तों, जो लोग जानते होंगे, वो मुफ्ती अबुल कासिम साहब एक बहुत बड़ी हस्ती है, दारुल उलूम देवबंद के मुहतमिम हैं और इल्म का दरिया है, इल्म का समंदर है उनके पास। और अल्लाह ने तकवा और परहेजगारी भी इसी दर्जे दे रखी है। मगर वो कह रहे हैं मौलाना इलियास गुम्मन साहब से कि जनाब, मैं आपकी तकरीर सुनता हूँ, बयान सुनता हूँ और बहुत फायदा होता है। तो दोस्तों, मैं तारुफ करा रहा हूँ कि यही मौलाना इलियास गुम्मन साहब हैं, जिनके मदरसे में हर असातिज़ा को बहुत ही आला दर्जे की फरावानी है। यहाँ तक कि अगर मेहमान 50 मेहमान आ जाते हैं इनके मदरसे में, तो मतबख में यानी बावर्ची खाने में बस इत्तला करने की देर है। 50 मेहमानों का इंतजाम मतबख करेगा, उसकी जिम्मेदारी है। यहाँ तक कि अगर जिस असातिज़ा का नया नया शादी हो जाता है तो उसकी तनख्वाह बढ़ा दी जाती है। किसी के यहाँ बच्चा पैदा हो जाता है तो यानी उसका खर्च बढ़ गया तो उसका तनख्वाह बढ़ा दिया जाता है। और कोई स्टाफ कहीं भी जाना चाहता है, मदरसे की गाड़ी उठाए, चाबी उठाए, ड्राइवर को लेकर जा सकता है। यानी हर तरह का सुविधा उपलब्ध है। पहले आइए, मैं मौलाना इलियास गुम्मन साहब के ज़मानी इंटरव्यू में मौलाना इलियास गुम्मन साहब ने ये सब बातें खुद बताई हैं। आप सबसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को जरूर देखें और पूरा देखें। कभी हमारे मरकज़ के किसी उस्ताद से पूछें, जिस तरह मरकज़ में मेरी बात मानी जाती है, इसी तरह मरकज़ में हर उस्ताद की बात दफ्तर मानी जाती है। हिफ्ज़ का उस्ताद हो, उसके 50 मेहमान आ जाए, उसने दफ्तर पर्ची लिखनी है कि मेरे 50 मेहमान हैं, उनका खाना चाहिए, दफ्तर इनकार नहीं कर सकता। मेरे मदरसे का कोई उस्ताद कहीं जाना चाहे गाड़ी लेकर, उसको मुझसे पूछने की ज़रूरत नहीं है। उसने दफ्तर से कहना है, ड्राइवर उसके साथ जाएगा, उसको लेकर जाएगा, मुझसे नहीं पूछना। मौत में मेरी अदम मौजूदगी में छोटे भाई मौलाना घुमन मोहतमिम में, उनसे भी नहीं इजाज़त लेनी, ये हमारी तरफ से इजाज़त है हर उस्ताद को। तो वो फिर जितने हमारे सादे कराम हैं, मैं तमाम असातिज़ा को तरतीब से उम्रे करा रहा हूँ। कुछ हो गए जी, कुछ बाकी है।
نہیں ہم نے تو دیکھا ہے محتمین خود ہر سال آ رہے ہیں، ان کی فیملیاں آ رہی ہیں، بچے آ رہے ہیں، اساتذہ کو پتہ ہی نہیں۔ میں نے اپنے بیٹے کو پہلے کو 19 سال کی عمر میں کرایا اور سادہ کو اس سے پہلے کرانے شروع کرائے۔ زبردست ہے، اور یہ دیگر حضرت محتمین کے لیے بھی ایک اچھی وہ ہے کہ جس طرح ہمارے یہاں پھر جب استاد ہے اس کی شادی ہوتی ہے، ہم اس کو شادی الاؤنس دیتے ہیں۔ زبردست نکاح کے بعد اس کی تنخواہ بیوی کی وجہ سے بڑھ جاتی ہے۔ بچے بچے کی پیدائش میں ہم خرچہ دیتے ہیں، بچے کی پیدائش کے بعد بھی تنخواہ بڑھ جاتی ہے۔ زبردست، ماشاءاللہ، یہ سیکھنے کی چیز بالکل ایسے، دیگر اداروں کو بالکل ایسے، فالو کرنے اور کی چیز ہے۔ ہر سال ان کی بنیادی تنخواہ میں اضافہ بھی ہوتا ہے۔ بہترین۔ اس کے علاوہ کسی بھی استاذ کی کسی قسم کی ضرورت ہو وہ مجھ سے رابطہ کرے۔ میں میڈیا پر کہہ رہا ہوں، کوئی ایک استاذ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے کسی بھی ضرورت کے لیے استاذ سے رابطہ کیا ہے اور میں نے کہا کہ میں آپ کی ضرورت پوری نہیں کر سکتا۔ میرا موقف مدارس کے بارے میں، اپنے مدرسے کے بارے میں یہ ہے کہ بھئی وہ اساتذہ جو میرے پاس ہیں وہ اپنے والدین کو چھوڑ کر آئیں، اب ان کے لیے والد میں ہوں، تو مجھے ان کو ایسے ہی سنبھالنا چاہیے جس طرح میں اپنی اولاد کو سنبھالتا ہوں۔ اب مثلا عید آئی ہے، میں عید پہ تمام اساتذہ کو عیدی الگ دی ہے، معلمات کو الگ دی ہے، جو حفظ کے طلباء موجود ہیں ان کو الگ دی ہے، بچیوں کو الگ دی ہے۔ پھر اس کے بعد وہ اساتذہ جو بیوی بچوں کے ساتھ یہاں پر ہیں ان کے لیے میں نے اہتمام الگ کیا ہے کہ ان کی اہلیہ کو بھی عیدی اپنی بیوی کے ہاتھوں اور ان کے بچوں کی بھی عیدی۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ اپنے دادا ابو کے پاس نہیں، میرے پاس ہے، تو مجھے چاہیے میں دادا ابو بن کر ان کو عیدی دوں کہ میرے پاس جو رہتے ہیں ان کا حق ہے۔ بہت زبردست چیز ہے، میں تو اس سے بڑا حیران ہوا، اور یہ بلکہ ایک کلپ الگ کر کے ہم اس کو لگائیں گے انشاءاللہ۔ کہ دیگر جو ادارے یقیناً بہت سارے لوگ کرتے ہوں گے، آپ کی تو اس کی وجہ سے آ گئی سامنے، تو اس کو ان چیزوں کو فالو کرنے کی ضرورت ہے کیونکہ یہ بڑا ایک جو علماء والا طبقہ ہے، ہر سال انکریمنٹ لگتا ہے سرکاری کو، پرائیویٹس کو، لیکن یہ ان کا نہ کوئی انکریمنٹ ہے، نہ کوئی ان کی کوئی مطالبات ہیں، نہ کوئی مظاہرے کرتے ہیں یہ لوگ، اور ان کے جو حضرات ہیں وہ بھی ان کے بارے میں دیکھیے ہمارے یہاں ایک استاذ تھے اور وہ بھی کتب کے استاذ نہیں تھے، اسکول کی کتاب پڑھاتے تھے، ناظم تھے ہمارے، مدرسے کے کام کے لیے جا رہے تھے، ایکسیڈنٹ میں وہ شہید ہو گئے۔ ان کو غالباً اب 6 سال ہو گئے، آج تک ان کی اہلیہ کا وظیفہ اسی طرح جاری ہے، ان کی تنخواہ جس طرح ان کی زندگی میں تھی۔ بہت بڑی بات۔ اور میں نے اپنے تمام اساتذہ سے کہہ رکھا ہے بھی آپ اللہ نہ کرے آپ معذور ہو جائیں، خدا نہ کرے آپ دنیا سے رخصت ہوں، تو آپ کو یہ ذہن میں نہیں ہونا چاہیے کہ میں دنیا چھوڑ رہا ہوں تو میرے بچوں کا کیا بنے گا۔ تو اس کی کفالت اس مدرسے کے ذمے ہے، چونکہ آپ نے اپنی جوانی ہمیں دی ہے۔ ہمارے یہاں تو ہوتا ہی ہے کہ وہ استاد فوت ہو جاتے تو 5ویں دن جی نہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، بہت اچھی ترتیب، جی سوال ہی پیدا نہیں۔ زبردست، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر۔ پھر ہمارے اساتذہ کرام میں سے آپ مرکز جائیں گے دیکھیں گے، اساتذہ کرام میں سے ہم مرکز کے عملے میں سے بڑی سے بڑی شکایت آ جائے تو میں اخراج میں جلدی نہیں کرتا، میں ان سے کہتا ہوں بھی جس طرح میں بڑے سے بڑا گناہ کرتا ہوں اللہ سے امید رکھتا ہوں معافی کی، یہ میرے محتاط ہیں، تو کچھ ان سے میری نافرمانیاں بھی ہوں گی، تو اس کا معنی ہی نہیں کہ آپ نے میری نافرمانی کی تو نکل لے، ایسا نہیں ہوتا، ایسا نہیں ہوتا، یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم خیال کریں۔ تو الحمدللہ اساتذہ کا طلبہ کا جتنے ہمارے یہاں طلبہ آتے ہیں آپ کسی طالب علم سے پوچھیں، میں اساتذہ سے کہہ دیتا ہوں کہ ہم جو سالانہ اجتماعات میں یہ بات کہتے ہیں کہ طالب علم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مہمان ہے، یہ ہم نے کیوں کہا ہے؟ لوگوں سے چندہ لینے کے لیے یا واقعتاً مہمان سمجھے؟ اگر واقعتاً مہمان سمجھائے تو پھر میرے مہمان کی میری عدم موجودگی میں عزت ہوتی ہے، طالب علم کے مہمان کی عزت کیوں نہیں ہوتی؟ طالب علم کا خیال کیوں نہیں رکھا جاتا؟ اور میں پہلے دن جب ہمارا سالانہ یعنی تعلیم شروع ہوتی ہے تو تمام اساتذہ کرام کو خوشبو، تسبیح، ایک ٹوپی، زیتون کی تازہ مسواک اور اس کے ساتھ کوشش میں کرتا ہوں ہر سال زعفران بھی آپ کا پہلا ہدیہ ہے، اور ساتھ ہی میری طرف سے آپ کو اعلان ہے کہ آپ کے 100 مہمان بھی ہیں تو آپ کے نہیں ہوں گے، وہ میرے مہمان ہوں گے۔ مہمانوں کے بارے میں آپ نے خیال نہیں رکھنا کہ ہماری تنخواہ اتنی، مہمان کا کیا بنے گا، وہ میرے مہمان۔ آپ نے دفتر اطلاع کرنی ہے، اگر دفتر آپ کے مہمان کو نہ سنبھالے تو مجھے پھر آپ نے میسج کرنا ہے کہ استاد جی مہمان کو دفتر نے خیال نہیں کیا، تو ہماری ذمہ داری ہے۔ تو جی دوستو، آپ نے مولانا الیاس گومن صاحب کے زبانی پوری حقیقت اور سچائی کو سن لیا۔ در حقیقت یہ ویڈیو دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ علماء کرام کا بہت بڑا مرتبہ ہوتا ہے، بہت بڑا مقام ہوتا ہے، اور عام طور سے جو علماء کرام مدارس میں پڑھاتے ہیں
वो एक बहुत ही मजबूर और लाचार बनकर रह जाते हैं। उनके घर का खर्च मेंटेन नहीं हो पाता, बीवी बच्चे परेशान रहते हैं, दवा इलाज के लिए पैसे तक नहीं रहते हैं। इसलिए वीडियो इतना ज्यादा शेयर करें ताकि तमाम मदरसे के मुहतमीम तक ये वीडियो पहुंचे और हर मदरसे में इस तरह का निज़ाम होना चाहिए, इस तरह का वसूल होना चाहिए, उलमाए कराम की इस तरह कदर होनी चाहिए और ख्याल रखा। लिहाजा इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, सपोर्ट करें ताकि इस तरह के अच्छी मालूमात आप